وفاقی وزیر برائے سائنس و ٹیکنالوجی فواد چوہدری نے کہا کہ چیئرمین سینٹ کے خلاف تحریک عدم اعتماد بدقسمتی ہے، تحریک عدم اعتماد سے فرق پڑے گا تو سینٹ کو پڑے گا، جہاں صادق سنجرانی ایک توازن قائم کیے ہوئے تھے۔ وفاقی وزیر فواد چوہدری نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹر میں اپنے ٹویٹ میں کہا ہے کہ چیئرمین سینٹ کے خلاف تحریک عدم اعتماد بدقسمتی ہے، یہ ابو بچاؤ مہم کا حصہ ہے، لیکن اس عمل سے حکومت اور وزیراعظم کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ تحریک عدم اعتماد سے اگر فرق پڑے گا تو سینٹ کے ادارے کو پڑے گا، جہاں صادق سنجرانی ایک توازن قائم کیے ہوئے تھے۔ اب تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو یا ناکام ہو، یہ توازن متاثر ہوگا۔ واضح رہے کہ سینٹ کی تاریخ میں پہلی بار چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ سلیم مانڈی والا کو عہدے سے ہٹانے کی قراردادوں پر رائے شماری ہو رہی ہے۔